الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین اور سامعین خصوصاً چھتوں کے اوپر پودے لگانے والے حضرات میں نے یہ 10 یوریکا لیمن کے گملوں میں بڑے گملوں میں یہ پودے لگائے تو الحمدللہ اب یہ اس کو 3 سال ہو چکے ہیں اب 3 سال کے بعد میں یہ ان سے فروٹ حاصل کر رہا ہوں یہ یوریکا لیمن ہے اگر عام لیمو دیکھیں تو وہ ہمیں اس سے چھوٹا ہوتا ہے یہ لیمو بڑے اور بڑے خوشبودار ہوتے ہیں اور زبردست گھر کے لیمو آپ اپنے چھتوں پہ اگائیں یہ میں اصل میں میں یہ ترغیب دینا چاہ رہا تھا ان لوگوں کو جن کے گھروں پہ چھتیں الحمدللہ خالی پڑی ہیں اور ان سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے